ہائیڈرا نے گگن پہاڑ میں غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا جس کے ویڈیوز ہو رہے ہیں وائرل۔ حیدرآباد میں جھیلوں اور تالابوں کے ایف ڈی ایل و بفر زون میں غیر مجاز تعمیرات کو منہدم کرنے کے لیے حال ہی میں تلنگانہ حکومت کی جانب سے تشکیل دی گئی حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ اسٹیٹ مانیٹرنگ ایجنسی ہائیڈرا غیر قانونی ڈھانچوں کے انہدام کا اپنا سلسلہ جاری رکھی ہوئی ہے۔ آج ہائیڈرا کی ٹیم نے گگن پہاڑ میں غیر قانونی عمارتوں کو منہدم کر دیا۔ ہفتے کی صبح سے ہی تالاب کے ایف ڈی ایل کے دائرہ کار میں غیر قانونی طور پر بنائے گئے ڈھانچوں کو سخت سیکیورٹی کے درمیان منہدم کیا گیا۔ غیر قانونی تعمیرات کے انہدام کی جگہ پر کسی کو بھی داخل ہونے سے روکنے کے لیے سخت حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں۔ ایف ڈی ایل کے اندر تعمیر شدہ غیر قانونی تعمیرات کو بلڈوزر کے ذریعے زمین دوز کیا جا رہا ہے۔ اس تالاب کا جملہ رقبہ 34 ایکڑ ہے، جس میں سے 15 ایکڑ پر قبضہ کر کے گودام بنائے گئے تھے۔ بلڈوزر کو ایف ڈی ایل علاقے میں غیر قانونی تعمیرات ہٹانے کے لیے پیشگی وارننگز دینے کے باوجود ان کے طرف سے کوئی حرکت نہیں ہوئی، جس پر ہائیڈرا میدان میں آ گئی۔ 15 ایکڑ پر تعمیر شدہ غیر قانونی ڈھانچوں کو آج منہدم کر دیا گیا ہے۔